اپوزیشن لیڈر محمد علی شبیر پر حملے کے الزام میں 3 نوجوانوں کو پولیس نے گرفتار کیا تھا۔ میرچوک پولیس نے ان نوجوانوں پر کئی مقدمات درج کیے۔ سخت سیکیورٹی کے بیچ نامپلی کرمنل کورٹ لایا گیا۔ عدالت نے ان نوجوانوں کی ضمانت منظور کر لی اور انہیں ضمانت پر رہا کر دیا۔